محبت. محبت کیا ہے یہ چلو تم کو بتاتی ہوں. جہاں تک میں سمجھ پائی وہاں تک ہی بتاتی ہوں. محبت آسمانوں سے اترتی ایک آیت ہے, میرے رب کی عنایت ہے. کہیں لے جائے موسیٰ کو تجلی رب کی دکھلانے, کہیں محبوب کو عرشوں پہ اپنے رب سے ملوانے, کہیں سولی چڑھاتی ہے کسی منصور سرکش کو, کہیں یہ بیٹھ کر روتی ہے پھر شبیر بے کس کو, لگا کر آگ پانی میں ہوا میں زہر کھولے گی, کرے گی رقص شولوں پر مگر کب بھید کھولے گی. کہیں یہ ایڑیاں رگڑے تو زمزم پھوٹ پڑتے ہیں, کہیں یہ ایڑیاں رگڑے تو زمزم پھوٹ پڑتے ہیں. نظر کرتے جو پتھر پر تو پتھر ٹوٹ سکتے ہیں. کہیں یہ گیس ہوتی ہے, کہیں فرہاد ہوتی ہے, کہیں سرسبز رکھتی ہے, کہیں